أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد السلام علیکم, کیا حال ہے آپ لوگ؟ ٹھیک ہوں گے, جہاں ہوں خوش رہیں, شاد و آباد رہیں. آپ سب کو سپر مریم کچن میں خوش آمدید. جی آج سپر مریم کی کچن میں بن رہی ہے ایک افطار ڈش, یعنی کہ میرے کچن میں بن رہی ہے جی چکن چیزی پوٹیٹو بال. اچھا جی, اس کے لیے جو میں نے انگریڈینٹس لیے ہیں ان میں میں نے یہ تقریباً قیمہ لے لیا ہے, تقریباً دو پیالی میرے پاس چکن کا قیمہ, جس میں میں نے ہرا دھنیا شامل کیا, اسی میں لہسن ادرک کا پیسٹ میں نے اس کو لہسن ادرک کے ساتھ پیسا ہے. اس کے علاوہ آلو جائیں گے, یہ بوائل آلو ہیں جو کہ میں نے میش کر کے رکھ لی ہیں. اس کے علاوہ بریڈ کرمز ہیں اور چیز ہیں میرے پاس, سلائس تھے, آپ چاہیں تو دوسری موزریلا چیز بھی استعمال کر سکتے ہیں. کیوبز میں انڈا ہے, میدا ہے, اس کے علاوہ باقی جو ریگولر مسالے جو ہم اس کے لیے ڈالیں گے, نمک, دھڑا مرچ, کالی مرچ اور مکس مسالہ وغیرہ. چلیے جب ہم اس کو بنانا شروع کرتے ہیں, سب سے ایک کھلے والا باؤل لے لیا, اس میں یہ قیمہ چلا گیا. جی اسی قیمے میں چلا جائیں گے جی ہمارے آلو, میشڈ آلو ہیں جو بوائل, یہ چلیں گے جناب. اسی میں جائیں گے جی ہمارا گرم مسالہ مکس کی تقریباً 1 teaspoon چلا گیا جی. اسی میں جائے گا جی ہمارا تقریباً 2 teaspoon ہم اس میں سالٹ کا شامل کریں گے جی. آپ چاہیں تو اس میں کم سالٹ بھی شامل کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم نے اس میں چیز ڈالنی ہے تو چیز میں بھی مرچی ہوتی ہے, سوری نمک ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہ ون اینڈ ہاف ٹی اسپون چلے گی دڑا مرچ. اچھا جی, اس کو اب ہم اچھے سے ہاتھوں سے اسے مکس اپ کر لیں گے, ان کو ایک طرح سے کر کے پھر اس کے بالز بنا کے پھر ہم ان کو باقی پروسیس شروع کرتے ہیں. اچھا جی, یوں ہم آلو لیں گے, اسی طرح ہم اپنے چیز لیا, اس کو ہم مڈل میں رکھیں گے اور یوں کر کے ہم اپنے اس کا گول بال کی شیپ دے لیں گے. بال کی شیپ دینے کے بعد ہم اس کو پہلے لے کے جائیں گے جی میدے میں. میدے میں کوٹ کرنے کے بعد ہم اس کو کریں گے انڈے میں جی. انڈے سے کوٹ کرنے کے بعد ہم اس کو کریں گے کرمز میں. اسی طرح ون بائی ون کر کے ہم سارے اپنے بالز بنا لیں گے. اچھا جی, میں نے اپنے سارے بالز کو یہ دیکھی میدے میں, انڈے میں اور کرمز میں کوٹ کر کے رکھ لیے. آئل میرا گرم ہو رہا ہے, ون بائی ون میں ان کو اس میں ڈالتی جاؤں گی فرائنگ کے لیے. آپ کی مرضی ہے, چاہے تو اس کو ڈیپ فرائی کریں یا شیلو فرائی کریں, میں اس کو شیلو فرائی کر رہی ہوں. لیجیے جناب, ہمارے چکن چیزی پوٹیٹو بال تیار ہو چکے ہیں. یہ دیکھیے جی, میں نے ان کو کٹ کر کے بھی رکھا ہے, اس میں کتنا اچھا چیزی ٹیکسچر آیا ہے. آپ اس کو اپنے رمضان میں ضرور ٹرائی کیجیے گا, آپ کو بہت اچھا لگے گا, بڑا ہی مزے کا لائٹ سا اس کا فلیور ہے اور یہ بچوں کے لیے تو بہت ہی ہیلدی ہے, پراپر اس میں سارے نیوٹرینٹس ہیں آپ کے لیے. اچھا جی, اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آئیں تو پلیز لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل. ان شاء اللہ تعالیٰ زندگی رہی تو پھر کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ سے ملیں گے. اللہ نگہبان.